علی علی رسول کریم، اما بعد، سبحان اللہ، لا علم لنا الا ما علمتنا، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك رب زدني علما. يا رب سلم سلم دائماً أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وآله وصحبه أجمعين. بیان تو پتہ نہیں کیا کرنا تھا میں نے، حضرات کو دعوت دی نا کہ اندر آ جاؤں، تو اس کے بعد میں نے کہا تدخل الجنت بسلام، اندر آ جاؤ جنت میں سلامتی سے داخل ہو جاؤ. آمین آمین. یہ جو جملہ ہے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اللہ، مدینہ شریف جانے کے بعد سب سے پہلی بات جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہے، یہ اس بعض مبارک کا ایک جملہ ہے، تدخل الجنت بسلام، مدینہ شریف جانے کے بعد. آپ کو پتہ ہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی مکہ سے مدینہ شریف، تو صحابہ کچھ موجود تھے پہلے سے یہاں، یعنی مسلمان کچھ تھے، ایمان لانے والے لائے ہوئے تھے. اب آپ کو پتہ ہے کہ حضور مہمان ہوں، حضور مہمان ہوں تو میزبانوں کا حال کیا ہوگا؟ ہر صحابی کی خواہش کہ حضور میرے ہاں ٹھہرے، مجھے شرف بخشے. جو جو صحابہ تھے ہر ایک کی خواہش کہ میں حضور نے پہلا میزبان بنوں. فیصلہ نہیں ہو رہا تھا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑا ہی اونچا ارشاد کروایا، پر میں سب میری اونٹنی چھوڑ دو، میری اونٹنی وہاں بیٹھے گی جہاں میرے اللہ چاہے گا میں وہاں بیٹھوں. حضرت ابو ایوب انصاری کے مکان کے سامنے بیٹھ گئے، بشارت دی تھی کہ جس کی ہاں اونٹنی اللہ کے حکم سے بیٹھ جائے گی وہ میرا میزبان اول ہوگا. ابو ایوب انصاری کو شرف بخشا اللہ نے کہ حضور کے پہلے میزبان ہوں، اور یہ شرف اتنا بڑا اور ظاہر ہے نبیوں کے ہر کام اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. یہاں تو فرما بھی دیا تھا کہ اللہ جہاں میری میزبانی چاہیں گے وہاں میری اونٹنی بیٹھے گی. تو ابو ایوب انصاری کا یہ بہت بڑا شرف ہے کہ ان کے مکان کے سامنے اونٹنی بیٹھی. کیوں بیٹھی؟ اس میں تھوڑی سی تفصیل ہے، وقت ہوتا تو بیان کرتا ہوں، شاید کیا کرے گا، وقت ہی نہیں سچ ہے. اگر وقت بہت ہے کا علاقہ مشہور آپ بھی جانتے ہیں، یمن. یمن کا بادشاہ تھا شاہ طبا، طبا کہتے ہیں جس کے ماننے والے بہت زیادہ ہوں، اتباع سے ہیں، جس کو ماننے والے بہت زیادہ ہوں. تو بڑی مخلوق شاہ طبا کی موت کی تھی، اور شاہ طبا رحمۃ اللہ علیہ اس سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے دین پر تھے، اس لیے کہ حضور تو ابھی دنیا میں تشریف لائے نہیں تھے. ابھی دنیا میں حضور تشریف نہیں لائے تو اس سے پہلے کا قصہ ہے، اس وقت نبوت عیسیٰ علیہ السلام کی تھی جو عیسائی مذہب برحق تھا، اور شاہ طبا گویا کہ اس زمانے کے ایمان والوں کے بادشاہ تھے. انہوں نے سفر کیا مکہ شریف، مدینہ شریف، اصل میں مکہ کا سفر تھا،
مدینہ شریف کی اہمیت کوئی پتہ نہیں تھی ان کے علم میں، بات نہیں تھی، اس لیے آواز کہتے نہیں آ رہی. مکہ پہنچے، حج کیا، واپسی ہو گئی. بادشاہ طبہ کے ساتھ 300 علماء موجود تھے جو سفر حج پر آئے تھے. واپسی ہوئی مدینہ شریف کے راستے سے ہوئی. مدینہ اس وقت یثرب کہلاتا تھا. مدینہ تو حضور کے آنے کی وجہ سے مدینہ بنا ہے، پر نام اس کا یثرب ہے. تو مدینہ تو نبی، نبی کا شہر یہ نام پڑا ہے، اس پر مدینہ نام پڑا، ورنہ اصل نام یثرب ہے. تو یثرب سے گزرے، گویا کہ بننے والے مدینہ سے گزرے، تو وہاں کے حالات کو دیکھا ان 300 علماء نے کہ بڑے سرسبز شاداب باغات ہیں، کھجوروں کے باغات ہیں، سبز علاقے ہیں، خوش نما زمین اور اس کی سبزیاں ہیں، اور پانی میٹھا ہے، بہت اچھا پانی ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھ کر ان علماء نے شاہ طبہ سے کہا کہ ہمارا ایک وجدان ہے، ہم نے جو تورات اور انجیل پڑھی ہے اس کے حوالہ جات سے یہ شہر میں وہ نشانیاں پائی جا رہی ہیں جس میں نبی آخر الزمان تشریف لائے. اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں لگتا ہے کہ اس شہر میں آ کے آباد ہوں. اس کی یہ فضائیں، یہ پہاڑی سلسلے، یہ کھجوروں کے باغات، یہ سرسبز علاقے، یہ لگتا ہے یہ وہ شہر ہے جہاں آخری پیغمبر آ کے کیا فرمائیں گے، اور یہیں آخری زندگی کا حصہ گزاریں گے، یہیں آرام فرما ہوں گے، اور یہیں ہمیشہ کی آرام گاہ بنے گی. کہاں؟ یثرب. شاہ طبہ خود بڑا عالم تھا، اس نے بھی کہا بھی غور کر، بالکل تمہاری بات ٹھیک ہے، میں تم سے متفق ہوں، وہ نبی آخر زمان یہیں آئیں گے. اور آپ کو پتہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری 10 سال مدینہ میں گزرے، تو یہیں آ رہا فرما حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. پھر کیا کیا جائے؟ بادشاہ نے کہا میری ایک تجویز ہے. بات صحیح آ رہی؟ جی. اسپیکر بول رہا ہے، سمجھ تو نہیں آ رہی نا؟ آ رہی. نہیں، میرا خیال اسپیکر کی آواز تو ٹھیک ہے، میری آواز کچھ پست سی ہے. ٹھیک ہے. بادشاہ نے کہا یہاں کچھ نہ، ایک بلڈر خریدتے ہیں. اس وقت یہ پابندیاں فلاں ملک میں، فلاں ملک میں کوئی ٹھہر سکتا ہے یہ نہیں تھی، سادہ زمانہ تھا. تو ایک دیکھا 2 منزلہ مکان بڑا اچھا بنا ہوا، کہا اس کو خریدتے ہیں. اس میں علماء کی ایک جماعت ٹھہراتے ہیں جو نبی آخر زمان کا استقبال اور انتظار کرے. ایک خط لکھا، حضور کے نام خط بھی لکھا صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بڑی محبت کا، عقیدت کا اظہار کیا. اور ایک علماء کی جماعت اس مکان 2 منزلہ میں ٹھہرا دی گئی. کس مکان پر؟ جو وہاں بڑا ہوا تھا، اتنے کافی. اور ان کو خط دے دیا کہ نبی آخر جس زمانے میں بھی آئے یہ میرا خط پیش کرو. تمہارے زمانے میں آ جائے تو ٹھیک، تمہاری اولاد کے زمانے میں آ جائے، ان کے بعد آ جائے، ان کے بعد آ جائے، خط محفوظ رہے. جب وہ تشریف لائیں اس شہر میں تو یہ میرا خط ان کی خدمت پیش کر دیا جائے. جس میں حضور سے محبت، عقیدت، حضور پر ایمان کا اظہار تھا. اور آپ کو پتہ ہے کتنے جذبات ہوں. تو ایک جماعت وہاں ٹھہر گئی علماء کی،
عیسائی علماء، مطلب عیسائیت برحق تھی اس وقت، حضور کا زمانہ بھی نہیں آیا تھا، حضور کے زمانے سے 300 سال پہلے کا واقعہ ہے۔